الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المهديين الهاديين وأولياء أمته إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک پڑھیں الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين وخاتم النبيين قابل ساد احترام علماء کرام مہمانان گرامی قدر جملہ سامعین محترم السلام علیکم مجھے نہیں پتا کہ مجھے بتایا گیا ہے کہ ایصال ثواب کی مجلس اور محفل ہے میں اوورآل بات کرتا ہوں مجھے نہیں پتا کہ ہماری جو مجالس اور محافل ہوتی ہیں ان کے مقاصد کیا ہوتے ہیں اگر تو مقصد ہے دین سمجھنا اور اس پر عمل کرنا تو پھر نہ ویڈیو کی ضرورت ہوتی ہے نہ شوموں کی ضرورت ہوتی ہے کوئی اور مقصد ہے تو پھر مجھے نہیں پتا دوسری بات یہ نصیحت میں کر رہا ہوں بچوں کو چھوٹے چھوٹے بچوں کو سٹیج پہ نہ بٹھایا کرو بچے پیارے ہوتے ہیں ہمارے سو مطلب مرتبہ پیارے ہیں یہ حفظ مراتب نہیں ہے حفظ مراتب ہے بچے بچوں کی جگہ پہ بیٹھے تیسری بات دین کی بات سننے کے لیے آئیں کتنے بندے جو وضو کر کے آئے کتنے بندے جنہوں نے سر ڈھانپا ہوا ہے اللہ اور اس کے رسول کا ذکر سننے کے لیے آئے ہیں یہی معاملہ ہے کہ آج ہمارے اندر محافل دین بھی محافل دین نہیں رہی جبکہ دور تھا ہماری شادیاں دین کے مطابق ہوتی تھیں ہماری فوتگیاں دین کے مطابق ہوتی تھیں ہمارے معاملات دین کے مطابق ہوتے تھے آج جن کاموں پہ ہم دین کا نام لیتے ہیں وہ بھی دین کے مطابق نہیں غصہ ہمیں بڑا لگتا ہے ہمیں پتہ نہیں ہے ہم یہ کام کر رہے ہیں کیوں کر رہے ہیں اس کا مقصد کیا ہے نمود و نمائش مقصد نہیں ہوتا بڑی محفل کرائی فلاں بندے نے کوئی مقصد نہیں ہوتا واہ واہ کیا تقریر کی مولوی صاحب نے کوئی مقصد نہیں ہے نقیب نے پھٹیاں کھیڑ دیتیاں کوئی مقصد نہیں ہے ہمیں سارے لفظ غلط بولی جاوے نعت خان نے کمال کر دیتی کوئی مقصد نہیں ہے قاری کی تلاوت کا آپ کے دل پہ کتنا اثر ہوا نعت خان کی نعت سن کر آپ کے ایمان میں کتنا اضافہ ہوا مولوی صاحب کی تقریر سن کے نیکی کی طرف کتنا دل راغب ہوا پھر تو مقصد حاصل ہوا ورنہ کپڑے جھاڑ کے چلے گئے محفل رب کے دین کے نام پر کی ہے رسول اللہ کے دین کے نام پر کی ہے لیکن اس میں ذاتیات ہے نمود و نمائش ہے یہ وہ ہے کوئی فائدہ نہیں
ਭਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕਦੀ ਵੀ ਨਾ ਸੱਦਿਓ, ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਠੋਕ ਕੇ ਖੜਕ ਕੇ, ਪਤਾ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਅਗਲੀ ਬਾਤ ਸੁਣੋ, ਟਾਈਮ ਉਸ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਣਾ, ਜਿੰਨਾ ਦੱਸੋਗੇ ਓਨਾ ਲਾਵਾਂਗਾ। ਹਾਂਜੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਂ ਦੂਸਰਾ ਮਹਿਫਲ ਦਾ ਟਾਈਮ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਕੀ ਬੰਦੇ ਆਏ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਲਵਾਂਗਾ। ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੀ ਮੌਤ, ਕਬਰ, ਹਸ਼ਰ, ਆਖਰਤ, ਇਸ ਕਾ ਇਨਸਾਰ ਦੋ ਬਾਤੋਂ ਪਰ ਹੈ, ਦੋ ਬਾਤੋਂ ਪਰ। ਏਕ ਕੋ ਕਹਤੇ ਹੈ ਅਕੀਦਾ ਔਰ ਏਕ ਕੋ ਕਹਤੇ ਹੈ ਅਮਲ। ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹੂੰਗਾ, ਦੁਨੀਆ ਕਾ ਇਨਹਿਸਾਰ ਵੀ ਇਨ ਦੋ ਬਾਤੋਂ ਪਰ ਹੈ, ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੀ ਦੁਨੀਆ ਕਾ। ਕਬਰ ਹਸ਼ਰ, ਮੌਤ ਕਬਰ ਹਸ਼ਰ ਤੋ ਹੈ ਹੀ ਹੈ, ਆਖਰਤ ਤੋ ਹੈ ਹੀ ਹੈ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੀ ਦੁਨੀਆ ਕਾ ਇਨਹਿਸਾਰ ਵੀ ਇਨ ਦੋ ਬਾਤੋਂ ਪਰ ਹੈ, ਅਕੀਦਾ ਸੱਚਾ ਸੁੱਚਾ ਅਮਲ। ਬੁਨਿਆਦ ਅਕੀਦਾ ਹੈ, ਕੁਰਾਨ ਨੇ ਇਸੇ ਈਮਾਨ ਕੇ ਲਫਜ਼ ਸੇ ਵੀ ਤਾਬੀਰ ਕੀਆ ਹੈ। ਪੂਰਾ ਕੁਰਾਨ ਆਪ ਪੜ੍ਹੇ ਤੋ ਆਪਕੋ ਈਮਾਨ ਅਮਲ, ਈਮਾਨ ਅਮਲ, ਈਮਾਨ ਅਮਲ, ਈਮਾਨ ਅਮਲ, ये दोनों लफ्ज बहुत नजर आएंगे। ईमान को हम दूसरे लफ्जों में अकीदा कहते हैं, तीसरे लफ्जों में नुक्ताए नजर कहते हैं, चौथे लफ्जों में सोच और फिक्र का जाविया कहते हैं, पांच में अगर उसके लिए लफ्ज लाया जाए तो ख्यालात कहते हैं। सोच इंसान की, ख्यालात इंसान के, ये बातें बुजुर्गों ने लिखी हैं। इंसान जब सोचता है उस वक्त भी उसके वजूद से लहरें निकलकर महवे परवास होती हैं। जब उसकी फिक्र नेक और दुरुस्त होती है तो वो निकलने वाली लहरें अल्लाह के यहां काबिले कबूल होती हैं, उस पर उन्हें उसे अजर मिलता है, सवाब मिलता है उसे। उन उस फिक्र पर, उस इंसान की सोच पर, उस अकीदे पर, ईमान पर अमल का दारोमदार है, जिस तरह बुनियाद पर इमारत का दारोमदार है, जिस तरह बुनियाद पर इमारत का दारोमदार है, बीज पर फसल का दारोमदार है। जितना बीज आला होगा, अच्छा होगा, उतना पौधा अच्छा होगा। बाद वाले मामलात, उसको तराशना, उसको दुरुस्त करना, उसको पानी देना, उसकी हिफाजत करना, वो और चीजें हैं। सबसे अव्वल बीज होगा, सबसे अव्वल इमारत की बुनियाद होगी, इसी तरह सबसे अव्वल अकीदा होगा। आपने सुना हो, सुनते हैं लोग, हमें कहते हैं सुन्नी। असल में ये अहले सुन्नत व जमात। हमें क्यों कहते हैं सुन्नी, हम अहले सुन्नत व जमात क्यों हैं? अकीदे की बुनियाद पर। हमारा ये नाम अकीदे की वजह से है, नुक्ताए नजर की वजह से है। अहले सुन्नत व जमा, जिस तरह
حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عملوں کے لیے تمام انسانیت کے سامنے نمونہ ہے، اسی طرح عقیدے میں بھی حضور ہی ساری دنیا کے لیے نمونہ ہے۔ جس طرح حضور کے بعد صحابہ کرام عمل میں نمونہ ہے، اسی طرح وہ عقیدہ میں نمونہ ہے۔ ان کے بعد تابعین کرام صالحین، تو عقیدے کے لیے بھی نمونہ چاہیے، عمل کے لیے بھی نمونہ چاہیے۔ ہم اہل سنت و جماعت کا عقیدے میں نمونہ کون ہے؟ داتا صاحب۔ بابا فرید الدین گنج شکر، حضور غوث اعظم، حضور شیخ بہاءالدین نقشبند بخاری علیہ الرحمہ، حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی، حضرت بہاءالدین زکریا ملتانی، حضرت شاہ رکن عالم پیر مہر علی شاہ گولڑوی، خواجہ قمر الدین سیالوی، عقیدے میں یہ لوگ ہمارے لیے نمونہ ہیں۔ جو ان کا عقیدہ تھا وہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اللہ وحدہ لا شریک، کوئی اس کے علاوہ عبادت کے لائق نہیں۔ تمام عزتیں، تعظیمیں، محبتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، صحابہ کرام کے لیے، اہل بیت اطہار کے لیے، ازواج مطہرات کے لیے، اولیاء کرام کے لیے۔ جب تک عقیدہ درست نہ ہو ایمان لذت نہیں پاتا، عمل لذت نہیں پاتا۔ جب تک انسان کا ایمان درست نہ ہو، ساری دنیا اس کی ملکیت میں دے دی جائے اور وہ اس کو خیرات کر دے غریبوں میں، اسے کچھ نہیں ملے گا اگر اس کا ایمان نہیں ہے۔ یعنی ایمان عمل کے قبول ہونے کے لیے شرط ہے، ایمان عمل کے قبول ہونے کے لیے شرط ہے۔ اور عمل ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے شرط ہے۔ یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں۔ دنیا کے اندر کوئی چیز شاید اتنی لازم و ملزوم نہیں ہے، میاں بیوی بھی اتنے لازم و ملزوم نہیں، باپ بیٹا بھی اتنے لازم و ملزوم نہیں، الگ الگ وجود رکھتے ہیں۔ یہ الگ الگ وجود رکھنے کے باوجود اس قدر لازم و ملزوم ہے کہ عمل کے بغیر ایمان استحکام پذیر نہیں ہوتا، نہیں ہوتا، نہیں ہوتا۔ ایمان کے بغیر تو عمل قبول ہی نہیں ہوتا۔ یاد رکھیے، ایمان درست نہیں ہے، اس میں نقص ہے، اس میں عیب ہے، تو عمل اپنی حیثیت کھو بیٹھتا ہے۔ اور اگر عمل ہے ہی نہیں، عمل کمزور ہے، عمل ناقص ہے، تو پھر ایمان میں، ایمان مستحکم نہیں ہوتا، ایمان مضبوط نہیں ہوتا، ایمان بلند نہیں ہوتا، ایمان پرواز نہیں کرتا۔ ایمان پھر اس بندے کو عرفان خداوندی تک نہیں پہنچاتا، ایمان پھر اس بندے کو رسول اللہ کے قدموں میں نہیں پہنچاتا۔ جہاں لے جائے گا ایمان لے جائے گا، جہاں لے جائے گا ایمان لے جائے گا۔
ایمان کی حالت عمل سے بدلتی ہے، جیسے جیسے عمل پختہ ہوتا ہے، جیسے جیسے بندہ فرما بردار ہوتا ہے، جیسے جیسے خدا کے حضور جھکتا ہے، ہوتا کیا ہے، اس کا ایمان طاقتور سے طاقتور، منور سے منور، اتنا روشن ایمان ہو جاتا ہے کہ اس کے بشری وجود سے روشنی نکلنا شروع ہو جاتی ہے۔ جب دیا جلتا ہے تو اس کی روشنی پھیلتی ہے، جب دیا اور بڑا ہو جاتا ہے روشنی اور زیادہ پھیل جاتی ہے۔ جتنی لائٹ پاورفل ہوگی اتنا اس کا نور، اس کی روشنی دور تک جائے گی۔ باہر سے، بیرون ملک سے ہمارے زمیندار بھائی بیٹریاں منگواتے ہیں بڑی بڑی، کہ جی اتنی لائٹ دو دو میل تک اس کی روشنی جاتی ہے۔ وہ اس روشنی کی طاقت کا کمال ہے، بے عینے ہی انسان کے اندر ایمان کا نور ہے۔ جب وہ راست عمل سے، صالح عمل سے وہ منور تر ہوتا جاتا ہے، یاد رکھیے یہ حقیقت ہے کہ یہ بشری بدن بھی اس نور کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنتا۔ ایمان والوں کے، عمل صالح والوں کے پھر چہرے ایسے منور ہوتے ہیں، جو کوئی ان کو دیکھتا ہے تو انہیں خدا یاد آ جاتا ہے۔ چھن چھن کے، چھن چھن کے نور باہر آتا ہے۔ یہ بشری لبادے کی کیا حیثیت ہے پھر؟ اس لیے شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے ایک بات لکھی ہے، یہاں مجھے یاد آ گئی تو بہت ہی موقع کی مناسبت سے ہے کہ سمجھ آ جائے گی۔ قرآن مجید کی آیت کریمہ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرُ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، اللہ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمایا کہ آپ کا ہر آنے والا لمحہ پہلے سے بہتر ہے۔ اچھا، شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ اس کی تفسیر لکھتے ہیں، علامہ صاحب اس کی تفسیر لکھتے لکھتے آخر پہ آ کے لکھتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے ہر آن حضور کے اندر جو نور ہے وہ بڑھ رہا ہے۔ اتنا وہ ترقی کر گیا نور کہ حضور کی بشریت بھی مثل نور ہو گئی۔ حضور کی بشریت بھی مثل نور ہو گئی۔ اس طرح لائٹ کے آگے جو شیشہ ہوتا ہے وہ لطیف، جتنا لطیف ہوگا اتنی روشنی زیادہ باہر کو آئے گی۔ آپ پرانے زمانے میں لالٹن ہوتی تھی، آج کل چلو بلب ہے، گرد پڑ جائے، مٹی پڑ جائے نا اس کے اوپر، دھندلا سا ہو جاتا ہے۔ اب اس کو اتار کے سرف والا کپڑا لے کے صاف کر دے اچھی طرح، روشنی بڑھ نہیں جاتی۔ یہ حالت اس جسم کی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نور پاک اتنا ترقی کر گیا کہ آپ کا بدن اطہر بھی مثل نور ہی ہو گیا۔ تو حضور کی مطابعت کرنے والے کی جو میں بات کر رہا تھا کہ جب عمل صالح ایمان کو ترقی دے گا، ایمان کا نور جو ہے روز بروز بڑھتا جائے گا، تو پھر اس نور کی روشنی بڑھتی جائے گی۔ حقیقت ایمان ہی ہے لیکن عمل اس کے ساتھ اتنا لازم ہے کہ اس کے بغیر وہ راہ استقلال پہ نہیں چلتا، اس کے بغیر اس کی ترقی ممکن نہیں ہے، اس کے بغیر اس کا عروج ممکن نہیں ہے۔ اس لیے یہاں بھی فرمایا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ سورۃ التین میں فلہم اجر غیر ممنون کہا، تو یہاں الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق، یہاں ان کی بات کیا کہ وہ خسارے سے باہر ہے۔ ہر انسان خسارے میں ہے، تو باہر کون ہے جس کو خسارہ نہیں آئے گا؟ بچے بیٹھ جاؤ، یہ کام نہ کرو، نہیں سمجھ آتی تو چلے جاؤ۔
ایمان والا اور اس کے ساتھ عمل صالح. عمل صالح کیا ہوتا ہے؟ ہم ویسے تو نیک عمل ہیں لیکن ہے کیا، اس کی تعریف کیا ہے؟ حضور کی سنت کے مطابق جو عمل ہے وہ عمل صالح ہے. بس حضور کا حکم، حضور کی سنت کے مطابق جو بھی عمل ہے وہ صالح ہے. اور جس ماہ مکرم کے اندر آپ یہ محفل کر رہے ہیں اس کا نام کیا ہے؟ شعبان المعظم. اور اس کے بعد ایک مہینہ آنے والا ہے، اس کا نام کیا ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے، یہ بات یاد رکھیے گا، میرا موضوع نہیں ہے، میں نہ لمبی گفتگو بھی نہیں کرنی، مجھے ٹائم بھی جو دیا گیا ہے اس کے مطابق ہی انشاءاللہ العزیز میں اس لیے اختصار سے بیان کروں گا، ورنہ میں پہلے یہ ثابت کرتا کہ جو شب برات کو بدعت دلالہ کہتے ہیں وہ بتاتا صحیح حدیث پاک میں، صحیح حدیث پاک میں شب برات کی فضیلت کا بیان ہے، صحیح حدیث پاک میں شعبان المعظم پورے مہینے کی فضیلت کا بیان ہے. ایک صحیح حدیث، ایک حسن حدیث، وہ شعبان المعظم کے بارے میں، اور ایک صحیح حدیث اور ایک حسن حدیث شب برات کے بارے میں ہے. اور اس کے علاوہ بہت ساری حدیثیں ضعیف ہیں، جو صحیح حدیث موجود ہو پھر ضعیف بھی صحیح ہو جاتی ہیں، اور فضائل میں تو بالکل صحیح ہو جاتی ہیں. شعبان المعظم کے بارے میں حضور نے فرمایا، بڑی قابل غور بات ہے، یہ میرا مہینہ ہے، اور رمضان المبارک کے لیے فرمایا یہ اللہ کا مہینہ ہے. یہ بات آپ نے پہلے بھی سنی ہوگی، سنیے کیا فرمایا حضور نے اس مہینے کے بارے میں، یہ میرا مہینہ ہے، اور رمضان کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا، یہ اللہ کا مہینہ ہے. حضور نے نسبت دی ہے اس مہینے کو اپنی طرف، حضور نے نسبت دی ہے رمضان المبارک کو اللہ کی طرف. ایک چیز عام ہوتی ہے، اگر اس کی نسبت اعلیٰ ہو وہ عام چیز اعلیٰ ہو جاتی ہے، اگر اس کی نسبت ادنا ہو وہ عام چیز ادنا ہو جاتی ہے. یاد رکھیے وہ چیز عام ہوتی ہے، لیکن اگر اس کی نسبت اعلیٰ ہو تو وہ چیز بھی اعلیٰ ہو جاتی ہے، اگر اس کی نسبت ادنا ہو تو وہ چیز بھی ادنا ہو جاتی ہے. انسان برابر ہیں سارے، لیکن ہماری دنیا داری میں، معاشرے میں، دو دوست بیٹھے ہیں، ان کے پاس ایک اور بندہ ملنے کے لیے آ گیا، وہ مل کر چلا گیا، ایک آدمی کا واقف تھا، دوسرے کا واقف نہیں تھا. دوسرا تعارف کرواتا ہے اس جو واقف تھا وہ دوسرے کو، اس کا خاندان بڑا اعلیٰ ہے، یہ بندہ بہت پڑھا لکھا ہے، یہ بندہ بڑا انصاف پسند ہے. ابھی اس کی نسبتیں نیک اعمال سے ہوئی تو سننے والے کے دل میں اس کی قدر بڑھ گئی، اس کی عزت بڑھ گئی. وہی تعارف کروانے والا کہتا ہے کہ یہ بڑا جھوٹا آدمی ہے، دغاباز ہے، دیکھنا کہیں اس سے لین دین کا معاملہ نہ کرنا. انسان وہی تھا، اس کی نسبت برے افعال سے ہوئی تو سننے والے کے دل میں اس کی عزت کی کمی آ گئی. نسبت سے چیز کی عزت میں اضافہ بھی ہوتا ہے اور کمی بھی ہوتی ہے. حضور نے اپنی ذات کی طرف نسبت دی ہے، رمضان المبارک کو اللہ کی طرف نسبت دی ہے. معلوم ہوا رمضان المبارک پورے مہینوں کا بادشاہ ہے، حضور سید القونین ہے، تو شعبان المعظم مہینوں کا سردار. کیوں نسبت دی ہے اپنی طرف؟ یہ بڑی قابل غور بات ہے، یہی بات میں نے کرنی ہے، لمبی بات نہیں کرنی، یہی بات عرض کرنی ہے. اگر توجہ دے کے سن لیں گے تو میرا بھی فائدہ ہوگا، آپ کا بھی فائدہ ہوگا، ورنہ مجھے کوئی شوق نہیں ہے. میں جاؤں تو آپ کہیں واہ مولوی نے کی تقریر کی تھی، نہ ہی کہو تو چنگی گل. حضور نے فرمایا جس کے منہ پر اس کی تعریف کی گئی وہ ہلاک ہو گیا. اگر بات سمجھ میں آ جائے تو میرا بھی فائدہ ہے، ہم سب کا فائدہ ہے.
حضور نے اپنی ذات کی طرف نسبت کیوں دی ہے؟ بڑی سوچنے والی بات ہے۔ ادھر رمضان المبارک کو اللہ سے نسبت کیوں دی ہے؟ حضور کی سب سے بلند شان کون سی ہے؟ حضور کی بلند شان وہ ہے جس شان سے اللہ نے اپنے محبوب کو خطاب کیا، سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے کو سیر کرائی۔ شان عبدیت، حضور کی شان عبدیت کے مقابل کسی انسان کی شان عبدیت نہیں ہے، نہ فرشتوں کی شان عبدیت حضور کی شان عبدیت کے مماثل ہے، نہ انبیاء کی شان عبدیت حضور کی عبدیت کے مماثل ہے، کسی نبی کی شان عبدیت حضور کی عبدیت کے مماثل نہیں ہے۔ اسی لیے تو اللہ نے فرمایا تھا کہ یہ میں جو آپ کو معراج کرا رہا ہوں، آپ کی عبدیت کا انداز ایسا ہے جو کسی کے پاس بھی نہیں ہے، یہ آپ کی عبدیت کا صدر ہے جو میں آپ کو معراج کرا رہا ہوں، آپ ہی عبدیت کے اس مقام پر پہنچے کہ میں آپ کو عروج بخش رہا ہوں۔ کوئی اور عبدیت کے اس مقام پر پہنچا ہی نہیں تو کسی کو عروج کیسے کرایا جاتا؟ شان عبدیت، حضور نے کہا شعبان میرا مہینہ ہے، لوگو سن لو، حضور نے فرمایا اس مہینے میں مومن کو اپنی عبدیت ظاہر کرنی چاہیے، مومن کو عبدیت ظاہر کرنی چاہیے، مومن ماہ شعبان میں عبدیت ظاہر کرے گا، ماہ رمضان میں رب تعالی رحمت کی اتنی بارش برسائے گا کہ بندہ گمان بھی نہیں کرے۔ اور دیکھیے عبادت کا اجر ہر وقت ملتا ہے، شعبان میں بھی ملتا ہے، یہ نہیں کہ رمضان میں ملنا بند ہو جاتا ہے، امتیاز ہے اس مہینے کا، حضور نے اپنی طرف نسبت دی، یعنی فرمایا کہ یہ میرا مہینہ ہے، جس طرح میں کمر کس کے اپنے رب کی عبادت میں ذوق و شوق سے حاضر ہوتا ہوں، میرے امتیوں تم بھی حاضر ہونا، کیونکہ یہ میرا مہینہ ہے، اس میں عبد بن کے دکھاؤ، عبد بن جاؤ، عاجز ہو جاؤ۔ عبدیت کا خلاصہ کیا ہے؟ استغفر اللہ۔ عبدیت کا خلاصہ کیا ہے؟ توبہ۔ عبدیت کا خلاصہ کیا ہے؟ قیام بھی نہیں، رکوع بھی نہیں، سجدہ۔ عبدیت کا خلاصہ ہے سجدہ، عبدیت کا خلاصہ ہے ماتھے کا زمین پہ لگ جانا، عبدیت کا خلاصہ ہے تکبر، تفاخر، گمانڈ، غرور کی زنجیریں توڑ کر رب کے حضور عاجز بن جانا، یہ عبدیت کا خلاصہ ہے۔ پورا اسلام پڑھ لو، پورے صوفیاء کو پڑھ لو، حضور داتا صاحب کو پڑھ لو، امام ابو القاسم کشاری کو پڑھ لو، حوارف المعارف پڑھ لو، جتنی صوفیات تصوف کی کتابیں ہیں پڑھ لو، سب نے کہا خدا کو عجز پسند ہے، بندہ خدا کو اس وقت سب سے زیادہ پسند ہے جب وہ کہے اللہ معافی دے دے، میرے کو گناہ ہو گیا، اللہ معاف کر دے میں گنہگار ہوں، اللہ میں توبہ کرتا میری توبہ قبول فرما۔ جب دل رب کی بارگاہ میں جھک جائے تو پھر رب کو وہ بندہ بڑا پیارا لگتا ہے، مقام عبدیت کا عروج اور خلاصہ کیا ہے؟ توبہ کرنا، معافی مانگنا۔ اور یاد رکھیے انسان کی زندگی میں، ہر مسلمان کی زندگی میں جو لمحہ آتا ہے کیسا ہو، لمحہ کیا آتا ہے، اس کے دل پر واردات خداوندی، رحمت خداوندی وارد ہوتی ہے۔ زندگی میں ایک بار، توجہ سے سنیے، ایک بار کیسے؟ جیسے آسمان پہ بجلی کونکتی ہے، چمکتی ہے، اسی طرح انسان کے قلب میں زندگی میں ایک مرتبہ بجلی ضرور کوندتی ہے، چمکتی ہے، وہ لمحہ، لمحہ تو
توبہ ہوتا ہے، وہ لمحہ لمحہ استغفار ہوتا ہے، وہ لمحہ انسان کی ساری زندگی کا نچوڑ اور قیمتی لمحہ ہوتا ہے۔ جس نے اس لمحے کو سنبھال لیا، پھر خدا تعالی اس کا اجر ضائع نہیں فرماتا، وہ لمحہ ہوتا ہے۔ یاد رکھیے، کوئی کہے گا حشر میں جا کے، اللہ مجھے مولویوں نے بتایا نہیں تھا، مجھے تو قرآن سکھایا نہیں گیا، مجھے تو ابا جی نے پڑھایا نہیں، تو پھر خدا فرمائے گا تیرے دل میں بھی کبھی خیال نہیں آیا تھا؟ یہ ممکن نہیں ہے۔ جو میں نے اسلام کو پڑھا ہے یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ خدا کسی بندے کو ہدایت کے دروازے پہ لائے بغیر چھوڑ دے، وہ خود اس کو نہ مانے، وہ خود تسلیم نہ کرے، وہ خود اس کی طرف نہ جائے، وہ الگ بات ہے۔ وہ لمحہ جو ہوتا ہے، وہ جو انسان کے بدن کو پانی پانی کر دیتا ہے، جو پسینے میں شرابور کر دیتا ہے، جو اس کو اپنی زندگی کی ساری پچھلی غلاظتیں، خرافات، اس کے کبیرہ گناہ، اس کی آنکھوں کے، ہاتھوں کے گناہ، قدموں کے گناہ یاد کرواتا ہے، اور بندہ اللہ کی بارگاہ میں لرز جاتا ہے، وہ ہے لمحہ توبہ، وہ ہے آجزی کا وقت، اللہ کی طرف سے عطا کیا گیا، اس کو سنبھالنا پھر مومن کا کام ہے۔ یہ مبارک مہینہ جس کے آخری ایام جا رہے ہیں، اس کی برکتیں ابھی ختم نہیں ہوئیں۔ یاد رکھیے، جب تک رمضان المبارک کا چاند طلوع نہیں ہوتا، اس وقت تک شعبان المعظم جاری ہے، اور یہ عبدیت پیش کرنے کا مہینہ ہے۔ فرمایا رمضان اللہ کا مہینہ ہے، یعنی اللہ اپنی شان رحمت کے مطابق، جیسے حضرت فرما رہے تھے کہ اپنی شان کے مطابق، اس کی شان رحمت، اللہ اکبر، وسعت رحمتی علی کل شے، ہر چیز پر اس کی رحمت وسیع ہے۔ جب پھر وہ رحمت برساتا ہے، جب اس کی رحمت برستی ہے، وہ اتنی پاورفل رحمت ہے، اتنی طاقتور رحمت ہے، وہ دل جن کی زمین بنجر ہو وہ بھی سرسبز ہو جاتی ہے، لیکن دامن پھیلایا، دامن پھیلایا تو ہو، سمیٹا ہوا نہ ہو، دامن اس کی بارگاہ میں پھیلا کے رکھا ہو، طلب کی ہو۔ میں پڑھ رہا تھا حضرت مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ کی ایک خط، ان کے ایک مرید کا خط آیا، حضور نے جواب دیا، میں پڑھ کر خود حیران ہو گیا۔ میں خود اہل سنت و جماعت، انہوں نے مظہری کہا، میرے پیر و مرشد حضرت قبلہ حافظ محمد مظہر قیوم صاحب رحمۃ اللہ علیہ، میرے دادا مرشد بابا جی صاحب دریا شریف والے، پردادا مرشد خواجہ غلام حسن سواگ کروڑوی رحمۃ اللہ علیہ، لیکن بڑے دکھ سے عام دنیا دار ہمارے آج کل جو پیر ہیں، دنیا دار کتے منو دکھائے ہوئے ہو جیاں دعاواں، مجدد الف ثانی رحمت اللہ علیہ کے مرید کا خط آیا، جواب لکھا، جواب میں اس کو السلام علیکم لکھا، دعائیں دی، پھر خط شروع کیا، دعا کیا دی؟ پیر کامل، ایسے نہیں ہوتا پیر کامل، اللہ پیر کامل، پیر کامل ہی ہوتا ہے، پیران بد باطن نہ ہوتے تو ہمارے مسلک کا یہ حال نہ ہوتا ہے۔
پیر کامل دعا دیتا ہے اپنے مرید کو کہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ کمینی دنیا کی محبت تیرے دل سے نکال دے. کدی سنی ہے جی دعا؟ سچی دسنا. اور آخرت کی محبت تیرے دل میں ڈال دے. پیر کامل یہ ہے درس, یہ ہے تربیت مریدوں کی. اسے ان پیروں کے ہم ماننے والے ہیں, اس لیے ہم ان کو شیخ و شیوخ بھی کہتے ہیں. اسی لیے میں نے شروع میں کہا تھا ہمارا عقیدہ ہے حضور داتا صاحب والا, ہمارا عقیدہ ہے حضرت جنید بغدادی والا, ہمارا عقیدہ ہے حضور غوث اعظم والا. ہمارا عقیدہ ایسا ویسا نہیں ہے. جس طرف سے آؤ گے ہمارے پاس جواب موجود ہے. تم ہمارے بھولے بھالے سنیوں کو کبھی مشرک کہتے ہو, کبھی کہتے ہو بدتی کہتے ہو. بدتی تو تم خود ہو. حضور نے ہر ویلے سر کتھوں ننگا رکھے سی, تو یہ پٹکاؤ سٹ کے جا کے. بدت یہ ہے دوسرے نو بدتی کہنا ہو نہ ہو, یہ تو بڑی بدت کیڑی. ہمارا عقیدہ ہے حضور غوث اعظم, حضور داتا علی حجویری. حضور داتا علی حجویری لکھتے ہیں کہ میں شام کے ملک میں گیا, حضرت سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کے مزار پر میں نے حاضری دی. اس کا مطلب مزاروں پر حاضری دینا بزرگان دین کا آج سے نہیں, ہزار سال پرانی بات ہے. اور حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا مزار بھی شام میں آئے, اور فرمایا چادر کے نیچے کبوتر تھا, اس کا مطلب مزار پر چادر بھی تھی. کہتے ہیں میں نے رات وہاں گزاری, میں سویا تو خواب میں کیا دیکھا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لا رہے ہیں اور آپ نے اپنی جھولی مبارک میں ایک نحیف و نظار بزرگ کو بوڑھے کو اٹھایا ہوا ہے. تو حضور حضرت داتا صاحب فرماتے ہیں میرے دل میں خیال آیا یہ کون ہے. حضور نے بغیر سوال کے فرمایا علی تیرا اور تیری قوم کا امام ابو حنیفہ ہے. حضرت داتا علی حجویری فرماتے ہیں کہ میں سمجھ گیا کہ حضرت امام ابو حنیفہ اپنی ذات فنا کر چکے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں. سامعین محترم, حضرت ٹائم دیکھ رہے ہیں, میں نہیں میری عادت نہیں لمبا کرنا. 54 منٹ ہو گئے ہیں. نہیں نہیں میرا ٹائم ہی پورا ہو گیا. 54 کوئی بات نہیں, 54 منٹ ہو گئے ہیں. بندہ جو بات کرے وہ پوری کرے. 54 منٹ ہو گئے. انہوں نے 50 منٹ کہا تھا, 4 منٹ کی میں معافی چاہتا ہوں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو, ہم سب کو عقیدہ حق اہل سنت و جماعت پہ قائم رہنے اور عمل صالح کی توفیق رفیق عطا فرمائے, اور جن کے اسال ثواب کے لیے یہ محفل قائم کی گئی ہے اللہ تعالی ان کی قبر کو منور کرے. جناب عبد الغفور صاحب مرحوم جو ہیں, اور پوری امت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جہاں سے لکھا ہے, ان کی قبر کو منور کرے, ان کی قبر کو روشن کرے. ہماری اس محفل میں جتنی نیکیاں ہوئی ہیں ان کا ثواب بطور خاص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. آپ کے توسل سے کل انبیاء و مرسلین علیہ السلام, صحابہ و صحابیات, علماء اولیاء, اور خصوصاً عبد الغفور صاحب کے لیے اور حضور کی ساری امت کے لیے اسال ثواب کرتے ہیں. سب حاضرین سامعین کے والدین کے لیے اسال ثواب کرتے ہیں. یا اللہ تو سب کی قبر روشن منور فرما. یا اللہ جتنے اس محفل میں آئے ہیں وہ وہاں سے یہاں سے جائیں تو ان کے دلوں پر محبت رسول کی بارش برسا, اور ہم سب کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرما. صلی اللہ علیہ حبیب سیدنا محمد. Allah'a emanet olun.